से क्रिटिकल रोल जो था वो जुनेद रियाज का था। तो जुनेद वेल डन और आए और आप अपनी एप्रिसिएशन जो है। सबसे पहले मैं जुनेद रियाज जितना मैं समझता हूँ कि इस पूरे टाइम का सबसे क्रिटिकल रोल जो था वो जुनेद रियाज का था। तो जुनेद वेल डन और आए और आप अपनी एप्रिसिएशन जो है। जुनेद के बाद मुबशर मुबशर नुमान से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आएँ और अपने जो उन्होंने दिन रात ना दिन देखी ना रात देखा ना आंधी देखी ना तूफान देखा, बस मुबशर जो है वो तूफान की तरह डट के खड़ा हुआ था। आए और अपनी अप्रिसिएशन। अली शेर को भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो मुबशर के साथ आएँ और अपनी अप्रिसिएशन रिसीव करें। आसिफ ताकवानी साहब जिन्होंने दिन रात मेहनत की और प्रेसिडेंट के जितनी जल्दी उनको घर में सेटल करने में आसिफ ताकवानी साहब और उनकी पूरी टीम का रोल है। अच्छा, मैं एक चीज़ और आपको बताता चाहूँ कि ये पूरी टीम के लिए है। ये जो टीम के हेड्स या टीम के मैनेजर रिसीव कर रहे हैं, ये अपनी टीम के बिहाफ पे पूरी टीम की एफर्ट को वो जो है ना रिसीव कर रहे हैं और एक्नॉलेज हम पूरी टीम की एफर्ट को कर रहे हैं। आसिफ ताकवानी साहब अगर मौजूद हैं तो वो भी अपनी अप्रिसिएशन रिसीव करें। सलीम खान साहब जिनको हमने सिर्फ लैंड देते ही देखा था, लेकिन इस बार तो माशाल्लाह उन्होंने बहुत ज़्यादा एफर्ट की और दिन रात मेहनत की। सलीम खान, मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि फ़खर को हमने हमेशा अलीम खान साहब के पीछे कोट पहन के देखा, तो इस बार मैंने फ़खर को ट्राउज़र ऊंचा करके कश्तियों पे भी जाते देखा। वेल डन फ़खर, फ़खर इस्लाम। हमारी मार्केटिंग टीम से मिस सना ने इवन फीमेल हो के वो रोल प्ले किया कि जो मैं अल्फाज में नहीं अदा कर सकता। दिन रात, रात के 3 बज रहे हैं, 4 बज रहे हैं, बहुत ज़्यादा एफर्ट पुट ऑन की। मिस सना, प्राउड ऑफ यू, आप पार्टियों का एसेट हैं और जिस तरह से आपने एफर्ट की, अपना एप्रिसिएशन आप भी रिसीव करें। ज़िया मेरी टीम का बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेयर है। ज़िया को मैंने देखा कि इवन इसकी फैमिली में कुछ एक इशू भी चल रहा था, क्रिटिकल था, हेल्थ के इशू थे, लेकिन ज़िया ने बड़ी मेहनत की और बहुत ही एफर्ट की। ज़िया, वेल डन ज़िया। उमर सुल्तान साहब बहुत ही प्यारे आदमी, इनको भी हमने हमेशा डिफरेंट रूप में देखा, लेकिन इस बार माशाल्लाह उमर साहब ने भी बड़ा रोल प्ले किया। हम सब के हर दिल अजीज और स्पेशली मेरे सेल्स पार्टनर के हर दिल अजीज और पूरी पार्कियों की जान एडी मुगल साहब, जिनको मतलब है हमने सिर्फ पैसे लेते हुए देखा, देते हुए तो हमने कम ही देखा है, लेकिन लेते हुए देखा है। और इस बार हमने एडी साहब को बंद पे भी देखा, हमने एडी साहब को कैंप पे भी देखा। एडी साहब, बहुत शुक्रिया। अली अहमद साहब यहाँ पे मौजूद नहीं है, तो मैं जुबेर से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अली अहमद साहब का भी रिसीव करें। अली अहमद साहब ने भी बहुत ज़्यादा इस वक्त में दिन रात मेहनत की। तो अली अहमद साहब। उसामा ऐसा मतलब है कि जैनवन और इतना मेहनती आदमी है कि मैं बड़ा सरप्राइज हुआ हूँ जिस वे में, जिस प्रोफेशनलिज्म के साथ दिन रात मेहनत की उसामा ने। अलीम खान फाउंडेशन से उसामा प्लीज़ आए और अपनी जो आपने मेहनत की है उसके लिए सीओ साहब से और शुभ साहब से अपनी अप्रिसिएशन एंड डेफिनेटली उसामा की जो पूरी टीम है उनको भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने ना दिन देखा ना रात देखी ना आंधी देखा ना तूफान देखा। उसामा साहब, थैंक यू, वी रियली ओ यू।
اللہ یار ہے زہیب صاحب کی ٹیم سے، میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا، اور اللہ یار کی تو ابھی ہمیں تھرو آؤٹ دا امپینکمنٹ بڑی ضرورت رہنی ہے، تو اللہ یار صاحب آئیں اور اپنے اپریسیشن ریسیو کریں، تھوڑے سے مل کے کلیپنگ کر لیں، کچھ نہیں ہوتا، اللہ یار صاحب تو ویسے ہی بڑے امپورٹنٹ پلیئر ہیں ہمارے۔ کرنل امجد صاحب، کرنل امجد صاحب آپ آرمی میں تو آپ نے بڑے سرپرائزز دیے ہوں گے، تو پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ماشاءاللہ آپ نے بڑے ہی آنرشپ کے ساتھ آپ نے ٹیم پلیئر کے طور پہ کام کیا۔ کرنل طارق صاحب، کرنل طارق صاحب، کرنل طارق صاحب اگر موجود نہیں ہے تو میں مبشر سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ کرنل صاحب کا بھی جو اپنی سیکشن ہے وہ رسیو کریں۔ سیلز کی طرف سے فرحان نے، ویسے تو پوری سیلز ٹیم ہی نے کام کیا ہے، لیکن فرحان لودھی نے جس طرح سے دن رات محنت کی، سیلز پارٹنر کو ساتھ لے کے چلا، مجھے یاد ہے رات 4 بجے اس دن یہ گیا پوری ٹیم کے ساتھ، اور فرحان ویلڈن پوری ٹیم کے بہاف پہ فرحان کے لیے، اور ڈائریکٹ سیلز سے جو ڈائریکٹ سیلز کے ہیڈ ہیں سہیل کی بھی پوری ٹیم نہ صرف فیلڈ میں تھی بلکہ سروے ہو یا کسٹمر کی کمپلینٹ کو بھی سہیل کی ٹیم نے بڑی اچھی طرح ہینڈل کیا۔ ویل ڈن سہیل۔ اب میں ریکویسٹ کروں گا، میں نے پھر آپ سے کہا کہ ہم نے صرف پارٹیسپیشن یا ہم نے صرف نام لینے ہیں، کہ باقی یہ جو ہے سب کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، تو ہمارے جن سیلز پارٹنر کا بھی ہم نے کچھ کا نام رکھا ہے، لیکن وہ صرف ریسیو کریں گے، باقی سب بھی کنسیڈر کیے جائیں گے کہ ایک ایک بندے نے الحمدللہ لاسٹ ٹائم علیم صاحب بھی کہہ رہے تھے، جنید صاحب بھی، شعیب صدیقی صاحب بھی، کہ ہمارے سیلز پارٹنر پہ ہمیں فخر ہے، اور یہ فخر سب سے زیادہ مجھے یقین کریں میرا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے، میرا فون جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے کہ میرے سیلز پارٹنر بہت اچھے ہیں، کوئی بھی مشکل ہو کوئی بھی وقت ہو یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، میں آپ سب کا مقروض ہوں، اور یقین کریں کہ میری کوشش ہوتی ہے، میں پہلے ہی آپ لوگوں کے لیے بڑی فائٹ کرتا ہوں، کبھی جنید صاحب سے ڈانٹ سنتا ہوں، کبھی علیم صاحب سے سنتا ہوں، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کا بزنس آپ کو جتنی آپ آسان الفاظ میں سمجھیں کہ آپ کی جتنی زیادہ دیہڑیاں لگ سکے، میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ارن کریں، تو اس وقت میں ہمارے سب سیلز پارٹنر نے ہمارا ساتھ دیا، لیکن ہم نے 2-3 کو اس لیے کیا کہ وہ سب کے بیہاف پہ ریسیو کریں، تو سب سے پہلے ہمارے ہر دل عزیز پاکیو کی رونق چودھری عبد الرؤف صاحب فیئر ڈیل مارکیٹنگ سے، وہ موجود نہیں ہیں، ان کے بیہاف پہ میں اجاز سے کہوں گا سی ای او فیئر ڈیل مارکیٹنگ اجاز جو ہے وہ بھی اس ٹائم میں جس نے ہمارے ساتھ سٹینڈ کیا ہے تو وہ بھی ریسیو کرے۔ پچھلے ٹائم پیریڈ میں پاکیو سٹی میں میں جس کو رائزنگ سٹار کہتا ہوں اور جس نے بہت زیادہ محنت بھی کی، سب کو ساتھ لے کے چلنے والا میرا دوست بھی ہے، میرا بڑا پرانا دیرانہ دوست بھی ہے، میرا 15 سال پلس اس کے ساتھ تعلق ہے، لیکن پروفیشنلی اس نے ہمیشہ پروو کیا ہے، تو موو مارکیٹنگ سے غلام عربی صاحب سے میں کہوں گا کہ وہ بھی پلیز آئیں اور اپنا ریسیو کریں۔ میں پھر کہوں گا کہ یہ ساری کمیونٹی کے بہاف پہ ہم نے 2-3 لوگوں کو کہا ہے کہ وہ ریسیو کریں، اس میں ایک ایک بندہ، اس میں سلمان صاحب بھی شامل ہیں، اس میں پروفیسر صاحب بھی شامل ہیں، اس میں سجاد صاحب بھی شامل ہیں، میرے بحریہ کے سارے دوست بھی، سب اس میں شامل ہیں، اس میں یہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی شامل نہیں ہے، تو میرے آج کل کے بہت ہی پیارے دوست، میرا کمانڈر بحریہ کی جان اور پارک ویو کی شان زاہد شریف کو میں کہوں گا کہ وہ آئیں اور پراپرٹی سے وہ بھی یہ ریسیو کریں، اور ایٹ دی اینڈ اگر میں کہوں کہ پارکیو سٹی جو ہے وہ عمران نمبردار صاحب کے بغیر جو ہے وہ انکمپلیٹ ہے، تو عمران نمبردار صاحب پورے لینڈ والوں کے بیہاف پہ جس طرح سے